اپوزیشن جماعتوں نے وزیراعظم کے خلاف گھیرا مزید تنگ کرنے کا فیصلہ کر لیا۔ الیکشن کمیشن کے بعد پیپلز پارٹی اب نیب میں بھی وزیراعظم کے خلاف ریفرنس جمع کروائے گی۔ جانتے ہیں بینظیر مہتی تھے، بینظیر مہتی بتائے گا اپوزیشن نے اب حتمی فیصلہ کیا کیا ہے؟ جی ہاں، اپوزیشن نے عید کے بعد جو ہے وزیر اعظم نواز شریف کے گرد جو ہے وہ گھیرا مزید تنگ کرنے کا فیصلہ کر لیا ہے، اور پہلے ہی الیکشن کمیشن میں پاکستان پیپلز پارٹی، تحریک انصاف اور دیگر جماعتیں جو ہیں وزیر اعظم کے خلاف ریفرنس جمع کروا چکی ہیں، اور اب یہ عید کے بعد جو ہے پاکستان پیپلز پارٹی کے جو رہنما ہیں وہ نیب میں بھی ایک ریفرنس وزیر اعظم کے خلاف جمع کروائیں گے، جس ریفرنس کا موقف یہ ہے کہ وزیر اعظم جو پاناما، وزیر اعظم کے جو اور ان کے اہل خانہ کے جو پوشیدہ کاروبار ہیں، آف شور کمپنی کا معاملہ ہے، اس کی تحقیقات کروائی جائے، اور اگر تحقیقات کروائی جائے اور اگر اس میں اہل خانہ کا نام آتا ہے تو وزیر اعظم کو جو ہے وہ اپنے عہدے سے مستعفی ہو جانا چاہیے۔ اس کے علاوہ ٹی او آر جو کمیٹی ہے اس سے بھی متحدہ اپوزیشن نے تقریباً یہ قوی امکان ہے کہ عید کے بعد جو اس کا اجلاس ہوگا وہ اس کمیٹی سے جو ہے اپنے آپ کو الگ کر لے گی، اور پھر جو معاملہ ہے وہ مزید پاناما کا شدت اختیار کر جائے گا۔